شور کوڑ، صاحبزادہ نذیر سلطان اور میاں آصف کی بڑی کامیابی۔ موزہ ہسو والی میں ایک سکول میں مختلف برادری کا اکٹھ ہوا۔ میاں منور حسین جنجیانہ بستی عنایت، جس میں میاں اسر باز جنجیانہ ایڈوکیٹ، میاں ناصر جنجیانہ و دیگر جنجیانہ برادری نے شرکت کی۔ اور بھی مختلف برادری کے لوگوں نے صاحبزادہ امیر سلطان کو اور میاں آصف کاٹھیا کو سپورٹ کا اعلان کیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد وقاص کاٹھیا، راز 24 نیوز، شورکوٹ۔